السلام علیکم جی ویلکم کرتے ہیں آپ سب لوگوں کو کرائم سٹوری ہب میں امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے پچھلے بارہ گھنٹوں میں جو کچھ ہوا اہم خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں یہ سب آج کے ویلوگ میں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی آج کی ذرا گہری سنجیدہ اور مضبوط قسم کی خبروں کی طرف مگر پہلے ایک ہلکے پھلکے نوٹ پر خبر دیتے ہیں کیونکہ روز روز آپ کو پریشان کرنے والی خبریں بھی ملتی رہتی ہیں اس کے بعد کے پی کے کی خبریں دوں گی وہاں کیا ہو رہا ہے خاص طور پر عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے پہلی خبر جی کراچی سے رکھتے ہیں کراچی میں جو کیمرے چلان کے لیے لگائے گئے ہیں وہ سپیڈنگ اور سگنل توڑنے پر خود کار چلان کاٹتے ہیں اور تصویر لے کر گاڑی کے رجسٹر پتے پر چلان بھیج دیتے ہیں اب سوشل میڈیا پر اس ادارے نے ایک تصویر اپلوڈ کی جو وائرل ہو گئی اگر وہ تصویر نہ بھی لگاتے تو بھی وہ چلان اس بندے کے گھر پہنچ جانا تھا تصویر میں ایک مرد اور خاتون گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کے بہت زیادہ قریب ہیں ویسے بھی کچھ لوگ گاڑی میں بہت قریب بیٹھنا پسند کرتے ہیں ٹھیک ہے جی یہ ان کی ذاتی ترجیح ہے ہم یا اخلاقی پولیس نہیں بن رہے آج کل سردی بھی بہت زیادہ ہے لوگ قریب بیٹھتے ہیں تو گرم رہتے ہیں مگر عین اسی وقت تصویر کھینچ لی گئی اور سوشل میڈیا پر ڈال دی گئی اب امریکہ وغیرہ میں اس کا حل یہ ہے کہ ٹیکنالوجی بندر کے ہاتھ میں نہیں دی جاتی پولیس پاکستان میں ٹیکنالوجی تو دے دی گئی ہے مگر استعمال کا شعور نہیں دیا گیا خاص طور پر لوگوں کی پرائیویسی کا اب جس بندے کے گھر یہ چلان گیا اگر بیوی نے وہ تصویر دیکھ لی اور اگر وہ واقعی بیوی تھی تو ٹھیک لیکن اگر کوئی اور تھی سمجھدار ہیں آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے اور اگر کوئی اور تھی تو گھر برباد ہو سکتا ہے چلان میں یہ بھی واضح نہیں ہوتا کہ تصویر کس وقت لی گئی دن میں تصویر لی جائے تو پتہ بھی نہیں چلتا یہ ادارہ لوگوں کے گھر اجارنے کا سبب بن رہا ہے ہماری گزارش ہے کہ ساتھ بیٹھنے والے فرد کی تصویر دکھانا بند کریں امریکہ اور دیگر ممالک میں اکثر صرف ڈرائیور کی تصویر رکھی جاتی ہے ساتھ بیٹھے شخص کی نہیں کیونکہ وہ بچہ بھی ہو سکتا ہے یا کوئی اور جس کی پرائیویسی متاثر ہوتی ہے کراچی میں جو یہ سلسلہ شروع ہوا ہے ہم صرف دعا ہی کر سکتے ہیں اور لوگوں کو یہی مشورہ دے سکتے ہیں کہ غیر ضروری معاملات سے بچیں اور گھر پر توجہ دیں ٹھیک ہے ہمارے ذرائع کے مطابق یہ تنظیم سازی کا معاملہ تھا مگر ہمیں یقین سے کچھ نہیں معلوم اگلی خبر جی کے پی کے سے ہے سہیل آفریدی صاحب اس وقت دو محاذوں پر ہیں ایک تو تیرہ میں جو افسوسناک صورتحال ہے شدید سردی میں عوام کو نکالا گیا گھروں سے بے گھر کیا گیا اتنی زیادہ سردی ہے اتنی زیادہ ٹھنڈ اور ان کو سہولیات بھی کوئی نہیں ہے خوراک کی طرف سے بھی بہت پریشانی ہے سہولیات نہ ہونے کے بعد اللہ کرے اس اپریشن کے بعد ان کی جان چھوڑ جائے مگر حالات ایسے نہیں لگتے دوسری طرف جی سہیل آفریدی نے آٹھ فروری کے لیے جو اسٹریٹ موومنٹ موومنٹ لیڈ کر رہے ہیں عوام بھرپور انداز میں نکل رہی ہے ہم بھی انہیں شاباشی دیتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ پنجاب اور دیگر علاقوں میں بھی عوام کو متحرک کیا جائے تاکہ آٹھ فروری کو بھرپور احتجاج ہو سکے اور عمران خان بشا بی بھی اور اتنے زیادہ جو قیدی ہیں ان پر جو ظلم کچھ کم ہو اگلی خبر لاہور سے ہے مریم نواز نے پینتیس انچ سے بڑی پتنگ اور چالی انچ سے بڑے گڈے پر پابندی لگا دی ہے وجہ یہ ہے کہ ان پر عمران خان کی تصویر اور قیدی نمبر آٹھ سو چار نہ لگ جائے بسند کو آٹھ فروری کے احتجاج کو دبانے کے لیے آئی تھنک استعمال کیا جا رہا ہے ان کو یہ ہے کہ لوگ بسند بنائیں گے تو آٹھ فروری میں کم سے کم لوگ شامل ہوں گے پتنگ ضرور اڑائیں مگر اس پر عمران خان کی تصویر اور قیدی نمبر 804 سو چار ضرور لکھیں ہمارا مشورہ اگر سندھیلا صاحب کا بیان ہے کہ یورپ کو مریم نواز جیسی حکمران دو سو پچاس سال پہلے ہی مل گئی تھی اس لیے وہ ترقی یافتہ اللہ خیر کرے آگے جی خبر ہے کہ اسرائیل پاکستانی فورس سے مطمئن ہے مارکو روبیو کے نام سے بیان چل رہا ہے کل ڈی جی آئی ایس پی آر شاید کہہ دے کہ یہ تو اچھی بات ہے پنجاب حکومت نے ایک سو بتیس گانوں پر جی پابندی لگا دی ہے کہ وہ فحاشی پھیلا رہے ہیں نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے مگر سوال یہ ہے کہ جو فحاشی حکومت پھیلا رہی ہے اس کا کیا آگے نیا قانون جی نیا قانون یہ بنائے کہ بیوی کو گھومنا بیوی کو طلاق کی دھمکی دینا گالی دینا جرم قرار دے دیا گیا ہے گھریلو تشدد بل دو ہزار پچیس پاس ہو چکا ہے بیوی بچے بزرگ ملازم کے ساتھ رہنے والے افراد بھی اس میں شامل ہیں گالی دینا جرم ہے جذباتی یا نفسیاتی پریشان کرنا بھی جرم ہے اور طلاق کی دھمکی دینا بھی جرم ہے تین سال قید اور جرمانہ بھی ہوگا بیوی کی مرضی کے بغیر سسرال کے ساتھ رہنا بھی جرم ہے اب بندہ بیوی کو نہ گھور سکتا ہے نہ بیوی بندے کو یہ قانونی حد سے آگے نکل گیا ہے جی یہ قانون حد سے آگے نکل گیا ہے جسمانی تشدد قابل سزا ہے مگر ہر بات کو جرم بنا دینا معاشرے کو جیل میں بدل دے گا آخر میں جی مری کے موسم پر بات کرتے ہیں مری کے جو حالات ہیں وہاں پر کافی شدید برف ہے سڑکیں بند ہیں عوام سے ہم گزارش کر سکتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری حکومت تو فوراں کہیں نہیں پہنچتی آپ کی گاڑی بند ہو جائے آپ کی گاڑی میں پیٹرول ختم ہو جائے کوئی بھی ایسی آپ نے دیکھا کہ مری میں پہلے بھی لوگ سیروں سے ہاتھ کرنے گئے اور کافی دفعہ ایسے حالات پیدا ہوئے کہ وہ بچ کے واپس گھر نہیں آ سکے اس لیے آپ لوگ خود ہی اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں ہمارے پاس سہولیات محدود ہیں اس لیے جان کو خطرے میں نہ ڈالیں ان چیزوں سے بچیں اس کے ساتھ ہی جی آج کا ویلو ختم کرتے ہیں اگر آپ کو اچھا لگا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیجئے گا لائک شیئر ٹھیک ہے جی اگر آپ کو اچھا لگا تو لائک سبسکرائب کر دیں اوکے جی اللہ حافظ